अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, गुज़श्ता कई एक वीडियोस में आपको एक बात बताई थी कि अब इमरान खान को ज़्यादा देर तक जेल में रखा नहीं जा सकता और इसके लिए दो ऑप्शंस मौजूद हैं कि खान साहब को जेल से कैसे निकाला जाए। वो दो ऑप्शंस भी मैंने आपको बताए थे, उनको अगेन मैं आज एक बार फिर रिपीट कर दूंगा मुख्तसर। लेकिन असल में जो सिस्टम है वो शहबाज शरीफ साहब का साथ छोड़ चुका है। ये साथ छोड़ने की असल वजह क्या है ये भी इस वीडियो में जानेंगे। और भाई साहब जो हैं वो लड़ने के मूड में अब क्यों नहीं हैं, ये भी एक बड़ी रीज़न है इमरान खान साहब के जेल से निकलने की। और सहरी के वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कौन सी बड़ी खुशखबरी मिली है वो भी हम डिस्कस करेंगे। और इमरान खान साहब के ऊपर जेल में एक पाबंदी लगी थी, उसकी असल वजह क्या है वो भी इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। और कमेंट बॉक्स में आपकी जो ओपिनियन है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है, वो आपने ज़रूर लिखनी है। अच्छा, सबसे पहले ये एक क्लैरिटी जो है वो आपके माइंड में अब आ जानी चाहिए कि इमरान खान जो हैं उनका एक एक दिन जो जेल में है वो इस हकूमत के ऊपर बहुत भारी पड़ रहा है। इसके बारे में एक मशहूर स्कॉलर हैं, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की। भुट्टो साहब की वो बात कर रहे थे कि भुट्टो साहब को अगर जब 1977 में उनकी हुकूमत गिर गई, मार्शल लग गया ज़ियाउल हक का, तो उसके बाद अगर फौरन इंतखाबात की कर दिए जाते तो भुट्टो साहब सादा अक्सरियत के साथ हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाते। लेकिन जब 3 महीने 6 महीने डिले किया गया तो फिर जब साजगार माहौल का वेट किया गया तो पता चला कि अब अगर इलेक्शन हुए तो ये तो 2/3 मेजॉरिटी के साथ जीत जाएंगे। यानी जैसे जैसे लीडर जेल में होता है तो तैसे तैसे उस लीडर की, उसकी पार्टी की और उसकी जो मकबूलियत है उसमें दिन ब दिन इजाफा होता है। यही चीज़ हमें तारीख से मिलती है, सिर्फ पाकिस्तान की तारीख नहीं, दुनिया की तारीख हमें यही बताती है कि फेमस लीडर्स को जब भी जेल में डाला गया तो वो मज़ीद ज़्यादा मकबूल होकर जेल से बाहर निकले। बहुत से ऐसे लोग थे जो शायद लीडर थे भी नहीं, लेकिन जब उनको जेल में डाला गया तो वो एक बड़े लीडर के तौर पर सामने आए। और अब पावरफुल सर्कल्स में इस बात का इदराक हो चुका है। दो ऑप्शंस आपको बताए थे, एक ये था कि आईनी तरीके से अदालतें जो हैं वो खान साहब को रिलीफ दें और साइफर केस, तोशाखाना केस, इद्दत के दौरान निकाह का केस, ये सब केस ख़त्म हो जाएं और इमरान खान को अदालत से निकाल दिया जाए। लेकिन इसमें एक बड़ा मसला है। मसला ये है कि खान साहब को जब इस तरीके से निकाला जाएगा तो फिर लाखों की तादाद में लोग अडयाला पहुंच जाएंगे, इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। और अगर इमरान खान साहब वहां पर कोई ऐलान कर देते हैं तो फिर हुकूमत को संभालना, बचाना ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। उसके बाद दूसरी ऑप्शन ये थी कि किसी तरीके से बड़ा यानी कि सीक्रेटली इमरान खान को अडयाला जेल से बनी गाला मुंतकिल कर दिया जाए। इसके ऊपर मैं पहली 3 वीडियोस में एक बात मसलसल कह चुका हूं। जो पिछले दिनों अडयाला के ऊपर हमला, मैप, अफगानिस्तान से लोग आए थे, अब तकरीबन सभी जो जर्नलिस्ट हैं वो इस बात के ऊपर मुत्तफिक हो चुके हैं कि ऐसी कोई बात थी ही नहीं सिरे से। उसके बाद एक वो बदफेली वाला जो आपको बताया था, उसके बाद आपको बताया था कि अडयाला जेल में कत्ल वाला जो सीन बताया था। तो अब इसके ऊपर भी क्वेश्चंस उठना शुरू हो गए हैं और ये जाहिर किया जा रहा है कि शायद अडयाला जेल जो है वो इमरान खान साहब के लिए सेव नहीं है। आज एक और पाबंदी लगी है, इसके ऊपर मैं बात कर लूँ, फिर जो है वो रिहाई वाली बात के ऊपर हम आते हैं। इमरान खान से जो मुलाकात है उसके लिए 2 हफ्ते जो हैं वो पाबंदी लग गई है। अब 2 हफ्ते के लिए कोई भी शख्स इमरान खान को अडयाला जेल में नहीं मिल सकता।
اس کے اوپر اب پی ٹی آئی کی جانب سے بھی ایک ریئیکشن آنا تھا اور اس میں یہ کہا گیا کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے اور خان صاحب جو ہیں وہ کوئی عام قیدی نہیں، ملاقاتوں پر پابندی نہیں لگانی چاہیے، مطالبہ ہے کہ ہمیں عمران خان سے ملنے کی اجازت دی جائے اور بتایا جائے کہ ملاقات پر پابندی کے احکامات جو ہیں وہ کہاں سے آئے ہیں۔ پابندی کے جو بظاہراً احکامات ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی محکمہ داخلہ پنجاب نے کیے ہیں، کیونکہ اڈیالہ جیل پنجاب کے یعنی پروونس میں ہے اور پنجاب کی جو اتھارٹیز ہیں وہی اس کو مینج کرتی ہیں، تو اس لیے تو اس میں تو خیر کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات اصل میں یہ ہے جو فیصل واڈا نے کی تھی کہ 15 جو رمضان المبارک ہے اس دن ایک بڑا امپورٹنٹ دن ہوگا، اور کچھ تجزیہ کار یہ بات کہتے ہیں کہ 15 رمضان المبارک کو عمران خان کو جیل سے نکال دیا جائے گا۔ اور اگر ہم آج کی اس پابندی کو دیکھیں تو یہ جا کر 15 ہی کو بنتی ہے۔ اس کے بعد جو سہیل وڑائچ صاحب کے بارے میں آپ جانتے ہیں، جو وہ کالم کرتے ہیں، لکھتے ہیں، اور ان کی جو سوچ ہے وہ اس کے بارے میں اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بالکل وہی سوچ ہوتی ہے جو طاقتور لوگ جو ہیں ان کی طرف سے ان کو کوئی اشارے جو ملتے ہیں آلموسٹ وہ وہی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے بھی یہ کہا کہ عمران خان کو فوری طور کے اوپر اڈیالہ جیل سے بنی گالہ منتقل کر کے وہاں پر ان سے مذاکرات کیے جائیں، کیونکہ اڈیالہ جیل میں بیسیکلی خان صاحب سے مذاکرات نہیں ہو سکتی، اور یہ کوئی وہ والے مذاکرات نہیں ہے کہ آپ گئے اور 15-20 منٹ، گھنٹے 2 گھنٹے میں ملاقات ہو گئی۔ یہ مذاکرات اگر ہوتے ہیں تو یہ ایک بڑی لمبی لمبی نشستیں ہوں گی، کئی گھنٹوں کے اوپر مشتمل ملاقاتیں ہوں گی، پھر ان کا وہ ریویو ہوگا، پھر دوبارہ اگین جو ہے وہ جا کر پھر ہی آپ اس طریقے کا کوئی بڑا جو ہے وہ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ چونکہ اب ایک خبر یہ بھی ہے کہ سسٹم جو ہے وہ شہباز شریف کا ساتھ نہیں دے رہا، کیونکہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے بارے میں یہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ وہ لاہور کی جو سیٹ ہے وہ بھی خطرے میں ہے، اور فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ نواز شریف کو ملک سے نکالنے کے لیے، لندن واپس بھیجنے کے لیے یہ جو سیٹ ہے یہ بھی ان سے واپس چھین لی جائے، اور شہباز شریف اور مریم نواز کے اوپر جو ایک چیک ہے نواز شریف کا جو پریشر ہے اس سے آزاد کیا جائے ان دونوں کو، تاکہ یہ کھل کر کام کر سکیں اور نواز شریف حکومتی کسی بھی فیصلے کے اوپر اثر انداز نہ ہو سکیں۔ لیکن اگر یہ سب ہوتا ہے تو پھر شہباز شریف جو ہے وہ اس میں کیا کریں گے؟ کیا سسٹم کا ساتھ دیں گے، طاقتور لوگوں کا ساتھ دیں گے، یا نواز شریف کا ساتھ دیں گے؟ اور یہ آپشن کے طور کے اوپر کہ اگر نواز شریف کا وہ ساتھ دیتے ہیں تو پھر ریاست کے پاس متبادل نظام کیا ہوگا، متبادل سسٹم کیا ہوگا۔ تو اس لیے اس چیز کو جو ہے وہ میک شور کیا جا رہا ہے، اور اب پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے وہ بیسیکلی ایک کارڈ جسے ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ کھیلا گیا ہے، اور وہ کارڈ کیا ہے، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ کس طریقے سے اس پورے سسٹم میں رہتے ہوئے سسٹم کو تبدیل کرنے جا رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی۔ اور عمران خان صاحب کو جیل سے نکالنے کی جو بات ہے اس کے اوپر پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، اب بھی آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ فیصلہ ہو چکا ہے، خان صاحب کو جیل سے نکالنا ہے، طریقہ کار کے اوپر اختلافات ہیں، وہ اب کوئی طریقہ ڈھونڈ کر یہ سارا جو سسٹم ہے وہ اس کے اوپر عمل کر رہا ہے، کام بھی ہو رہا ہے، اور یہ ہمیں وہ کہتے ہیں وقتاً فوقتاً جو ہے وہ ہمیں یہ نظر بھی آتا ہے، میڈیا میں بھی ایسی چیزیں پھیلائی جاتی ہیں، اور پھر ایسے اشارے ملتے ہیں کہ اب خان صاحب جو ہے ان کو زیادہ دیر تک جیل میں نہیں رکھا جائے گا، اور کوشش یہ کی جائے گی کہ ان کو اس بات پہ قائل کیا جائے کہ وہ بنی گالہ شفٹ ہوں اور بنی گالہ میں بیٹھ کر ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں۔ لیٹ سی، دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ آج کی خبر اصل میں یہ تھی کہ آج جو محکمہ داخلہ پنجاب نے پابندی لگائی ہے اس کے بعد شاید کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو شفٹ کر دیا جائے، اور اگر لوگ ملتے رہیں گے تو پتہ چلتا رہے گا کہ وہ اڈیالہ جیل میں ہے، لیکن اگر لوگ نہیں ملیں گے تو ان کو شفٹ کر دیا جاتا ہے، اور یہ پابندی رہتی ہے
اور اس کے بعد اگر مذاکرات 15 دن میں کامیاب ہو جاتے ہیں پھر خان صاحب کو نکال دیا جائے، ادروائز دوبارہ جو ہے ان کو ڈیالہ شفٹ کر دیا جائے۔ تو یہ اس طرح کی جو تھیوریز ہیں یہ میڈیا میں سرکولیٹ ہو رہی ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ آپ بھی اس کے بارے میں کمنٹ باکس میں جا کر لکھ سکتے ہیں کہ آپ اس کے اوپر بلیو رکھتے ہیں یا نہیں، لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔